بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی نے 14 مئی کو جو ہے کہا ہے پورے دبئی میں یو اے ای میں دعا کا انتظام کیا ہے کہ پورے دبئی میں یو اے ای میں انہوں نے کہا ہے کہ سب لوگ اپنے گھروں میں, دفتر میں, مال میں, کہیں بھی ہیں, 14 مئی کو آپ لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے, معافی مانگنی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کرونا سے ہماری جان کو چھوڑ دے. اور گورنمنٹ نے, یو اے ای کی گورنمنٹ نے یہ بھی کہا ہے, پوری دنیا سے ریکویسٹ کی ہے کہ چاہے وہ پاکستان ہے, چاہے وہ ایشیا ہے, چاہے یورپ ہے, چاہے وہ افریقہ والی سائڈ پہ, ہر ایک کو انہوں نے کہا کہ ہماری آپ سے گزارش ہے, آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں, مسلمانوں کو کہا ہے کہ دعاؤں کا انتظام کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, عرش کا مالک بڑی شان والا, وہ ہمیں معاف کر دے گا. وہ دیکھا نہیں حضرت یونس علیہ السلام, یونس علیہ السلام کی جو قوم تھی ان کے اوپر عذاب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں خود فرمایا ہے کہ اللہ نے عذاب بھیجا اور تمام لوگ برباد ہو گئے, نیست و نابود ہو گئے, سوائے اللہ نے فرمایا کہ سوائے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے, کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم پہ بھی اللہ نے عذاب بھیجا. جب انہوں نے اثرات دیکھے آسمان میں کہ عذاب آنے لگا, سارے کے سارے سجدے میں گر گئے اور اللہ سے معافی مانگی, اور اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجا والا بھیجا ہوا عذاب واپس بلا لیا. تو بہت اچھی انہوں نے بات کی ہے کہ انہوں نے پوری دنیا سے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے, دعا کرنی ہے تاکہ پوری دنیا سے وبا ختم ہو جائے. لوگوں, آج عمل کا موقع ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں, دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے, دعا سے اللہ بوڑھے وقت کو اچھے وقت میں تبدیل کر دیتا ہے, اور دعائیں ہیں جو آپ کی قسمت کو بدل کے رکھ دیتے ہیں. دعا کریں, انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. ہمارے چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتے رہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.